ہندوستان کے تین ٹینک پار ہو گئے تھے، ان کے بعد ہم نے ان کے پل اڑا دیا اور ان کے تین ٹینک اس طرف رہ گئے اور ہمارے ٹینکوں نے ان کا مقابلہ کیا، ان کو گرفتار کر لیا بس پر۔ یہاں سے چار سدا میں بھرتی ہوا اور چار سدا سے ٹریننگ حاصل کر کے سیدھے چلے گئے دھنباد میں، اور دھنباد میں ٹریننگ حاصل کی، وہیکل کا ٹریننگ حاصل کر کے لاہور چلے آئے۔ لاہور سے انہوں نے پوسٹنگ کیا اور پوسٹنگ ہوتی ہوئی وہ دھنباد میں اس میں لاہور کے ساتھ کیا، میرٹھ میں پھر ٹیکنیکل کام شروع کیا، اور وہاں سے پھر ہوتی ہوئی جب ہم پورا ٹریننگ حاصل کیا تو اس کے بعد ہم مری چلے گئے اور مری میں ورک شاپ کا انچارج بنا دیا گیا۔ 1965 میں بہت دن ہمارے یہ سیالکوٹ یہی علاقے میں گزر گئے نالے سے پار ہو کر کے، اور پھر ان کے ٹینک، کبھی ہمارا ٹینک وہ لے جائے، کبھی ان کے ٹینک ہم لے آئے، اس طریقے سے وقت پاس ہوتا گیا اور یہ لڑائی ہوتی گئی، یہاں تک کہ ہم نے خود اپنے ہاتھ سے ایک ٹینک ان کی جو ہے ان سے چھڑا کر کے، کیونکہ رسی اس کی باندھی ہوئی تھی اور رسی کسی طریقے سے کھول کر وہ اپنا ٹینک کو بچا لیا اور ٹینک کو واپس کر لیا۔